باب چار. اس واسطے اے میرے پیارے بھائیو جن کا میں مشتاق ہوں جو میری خوشی اور تاج ہو, اے پیارو خداوند میں اس طرح قائم رہو. میں یہودیوں کو بھی نصیحت کرتا ہوں اور سنتخے کو بھی کہ وہ خداوند میں ایک دل رہیں, اور اے سچے ہم خدمت تجھ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ تو ان عورتوں کی مدد کر, کیونکہ انہوں نے میرے ساتھ خوشخبری پھیلانے میں کلیمنس اور میرے ان باقی ہم خدمتوں سمیت جان فشانی کی جن کے نام کتاب حیات میں درج ہیں. خداوند میں ہر وقت خوش رہو. پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو. تمہاری نرم مزاجی سب آدمیوں پر ظاہر ہو. خداوند قریب ہے, کسی بات کی فکر نہ کرو, بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں. تو خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے تمہارے دلوں اور خیالوں کو مسیح یسوع میں محفوظ رکھے گا. غرض اے بھائیو, جتنی باتیں سچ ہیں اور جتنی باتیں شرافت کی ہیں اور جتنی باتیں واجب ہیں اور جتنی باتیں پاک ہیں اور جتنی باتیں پسندیدہ ہیں اور جتنی باتیں دلکش ہیں, غرض جو نیکی اور تعریف کی باتیں ہیں, ان پر غور کیا کرو. جو باتیں تم نے مجھ سے سیکھی اور حاصل کی اور سنی اور مجھ میں دیکھی, ان پر عمل کیا کرو, تو خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے تمہارے ساتھ رہے گا. میں خداوند میں بہت خوش ہوں کہ اب اتنی مدت کے بعد تمہارا خیال میرے لیے سرسبز ہوا. بے شک تمہیں پہلے بھی اس کا خیال تھا, مگر موقع نہ ملا. یہ نہیں کہ میں محتاجی کے لحاظ سے کہتا ہوں, کیونکہ میں نے یہ سیکھا ہے کہ جس حالت میں ہوں اسی پر راضی رہوں. میں پست ہونا بھی جانتا ہوں اور بڑھنا بھی جانتا ہوں. ہر ایک بات اور سب حالتوں میں میں نے سیر ہونا, بھوکا رہنا اور بڑھنا گھٹنا سیکھا ہے. جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں. تو بھی تم نے اچھا کیا جو میری مصیبت میں شریک ہوئے. اور اے فلپیو, تم خود بھی جانتے ہو کہ خوشخبری کے شروع میں جب میں مقدونیا سے روانہ ہوا تو تمہارے سوا کسی کلیسیا نے لینے دینے کے معاملے میں میری مدد نہ کی. چنانچہ سسنکے میں بھی میری احتیاج رفع کرنے کے لیے تم نے ایک دفعہ نہیں بلکہ دو دفعہ کچھ بھیجا تھا. یہ نہیں کہ میں انعام چاہتا ہوں, بلکہ ایسا پھل چاہتا ہوں جو تمہارے حساب میں زیادہ ہو جائے. میرے پاس سب کچھ ہے بلکہ افراز سے ہے. تمہاری بھیجی ہوئی چیزیں افرودتس کے ہاتھ سے لے کر میں آسودہ ہو گیا ہوں. وہ خوشبو اور مقبول قربانی ہیں جو خدا کو پسندیدہ ہے. میرا خدا اپنی دولت کے موافق جلال سے مسیح عیسو میں تمہاری ہر ایک احتیاج رفع کرے گا. ہمارے خدا اور باپ کی عبدالعباد تمجید ہوتی رہے. آمین. ہر ایک مقدس سے جو مسیح عیسو میں ہے سلام کہو. جو بھائی میرے ساتھ ہیں تمہیں سلام کہتے ہیں. سب مقدس خصوصاً قیصر کے گھر والے تمہیں سلام کہتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کا فضل تمہاری روح کے ساتھ رہے.